ماجتے بھی ہویا حسن دو تمہیں جو کیا السلام علیکم ناظرین اواں ڈسی رہیا ہے چار جے ڈیو نیوز ایاں ہاں وزیر اونڑ اساں جی منزل انجا بگتے چیئرمین ہیومن رائٹ جسٹس اینڈ ڈیفینڈر ارگنائزیشن ایڈوکیٹ عبدالوہاب عباسی طرفاں حیدرآباد میں مستغر لائے مفت بریانی جو سلسلو اج ٹے ڈھیں بچاری جنرل ڈائریکٹر کمپلینٹ سیل سمرین مرزا میڈم شائستہ شاکر خان اعجاز احمد محمد فہیم حیدرآباد بین عہدیدارن پوری حیدرآباد میں گھر گھر ونی بریانی جا پیکٹ ورایا ان موقع تے ڈائریکٹر ہیلتھ سپورٹ پروگرام بلاول ملا میڈیا سان گلائندے چہ اساں جی ہمیشہ وہ کوشش رہی ہے تے اسیں انسانیت دی خدمت کیوں ان سلسلے میں اساں حیدرآباد میں مستغرن کے راشن پہنچائیو پیا ان سلسلے میں اج اساں پوری حیدرآباد میں گھر گھر ونی بریانی جا پیکٹ مستغ مارن تائیں پہنچایا HRJDO نیوز میں فی الحال ایترو ہی ودی خبروں اپڈیٹس لائے ڈسندا رہو HRJDO نیوز